residents of Wahibagh village in Pulwama district today protested against the government's decision to dump garbage in their area. The protesters said the land designated for the purpose is cultivable and is close to habitation. Protesters also pelted stone at the vehicles of the municipality carrying garbage. The police later used tear gas to disperse the protesters. Start. اس کیا گو تھوٹ کیا یہ اس اگر پلوامس نیار اس تھوٹ پر مستن کن جائے کہاں جایا پتی ترتن جور کیا جانن اس کی اس کیا گو اس تی چاہے اس سے می گا بلگک بسکین اس تی یتا صاف روزن اس تی پن پن صاف تھو تم تھیتن پن پن صاف سم پرتن فرور پن ڈسٹرکٹ یہ جو اپ یہاں پہ جو ماس ریلی دیکھ رہے ہو تو اس کا مقصد بیسیکلی کہ جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ پلوامہ نے ایک ڈیسیژن لیا ہے کہ جو وہیبو کا جو کلٹیویبل لینڈ ہے اٹ از ناٹ اے نو مینز لینڈ یہ کلٹیویبل لینڈ ہے اور اے کوالٹی اے کلاس کلٹیویبل لینڈ ہے اسی میں جو سالڈ ویسٹ پلوامہ جو بھی نکلتا ہے اس کو ڈیکمپوز اس کو اسی میں ڈپازٹ کیا جا رہا ہے جبکہ ہماری ایڈمنسٹریشن کے پاس ہمیں نہیں لگتا کہ کوئی سالڈ ویسٹ ڈسپوزیبل مینجمنٹ پروگرام ہے وہ ہمیں پہلے یہ بتایا کہ کس حق پہ انہوں نے ایک کلٹیویبل لینڈ کو جو بالکل جو رجسٹرڈ لینڈ ہے اور اس میں ڈسپوزل جو ہے وہ سالڈ ویسٹ ہے اس کو ڈپازٹ کر رہے ہیں اور کیپ پٹنگ دا پیرل پٹنگ ایٹ دا پیرل ہر کسی بیماری کا خطرہ لا علاج بیماریوں کا مہلک بیماریوں کا خطرہ ہم سب کو ہم تو صبح شام صاف اور تازہ ہوا لینے کے لیے ان علاقوں میں گھومتے تھے زمینوں میں کھیتوں میں تو ہم تو بالکل اب نہیں جا سکتے کتوں کی برمار ہے وہاں پہ جنگلی کتوں کی برمار ہے بھیڑیوں کی برمار ہے چیتے شیر وغیرہ جو یہاں کا معمول تھا اب وہ زیادہ اس میں ان جگہوں پہ آ رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ کھانا اویلیبل ہے فری کھانا ان کے لیے اویلیبل ہے اور دنیا میں جبکہ اس وقت کیپ انوائرمنٹ کلین کی موومنٹ چل رہی ہے تو ہمارے ڈی سی صاحب کس دنیا سے آئے کس پلینٹ سے آئے جو اپنے جو پاک صاف ماحول ہے اسی کو وہ گندا کرنے پر تلے ہوئے ہیں سیم ہے ہمارے ڈی سی کے لیے اور ہم نے سنا تھا کہ ایک اعلیٰ خاندان کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے لیکن ہائی ہائی افسوس اس بات کا شیم اس کے لیے کہ ایک جو پر منظر علاقہ ہے کلٹیویبل لینڈ ہے اس کو گندا کرنے پر تلے ہوئے ہیں اور ہم اس ساری جو بستی ہے اس میں وہی بگ ہے جڈورا ہے لوشوین ہے یہ گوسو ہے چوا ہے قاضی پورہ ہے وہاں پورا ہے سارے علاقوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے کہ یہاں بہت سی اور ہو گئی ہے نمودار ہو بھی گئی ہے ٹائیفائڈ یہاں پہ پھیل رہا ہے ممپس یہاں پہ نکل رہے ہیں یہاں پہ بہت ساری بیماریاں اگنی شروع ہو گئی ہیں تو اس کا ذمہ دار سیدھے اور سیدھے ڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی ڈی سی جو ہماری پلوامہ کی انتظامیہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کے سر جاتا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کا جلد سے جلد کوئی مداوع کیا جائے اس کو حل کیا جائے ادر وائز ہمارے پاس دوسرے بھی طریقے ہم قانونی لڑائی لڑیں گے ان کے ساتھ پھر اگر اس مسئلے کو اچھی طریقے سے حل کیا نہ جائے اگر یہ کوئی لو مینج نو مینج لینڈ ہے ہاں بہت جگہ ہے یہاں پہ کشمیر میں تو وہاں پہ لینڈ جو بیئرلی 50 میٹر فرام دا یہ پاپولیشن ہے اور وہ بھی کلٹیویبل لینڈ ہے جہاں پر پیز اگتے ہیں جہاں پہ آلمنڈ اگتے ہیں جہاں پہ میز اگتا ہے جہاں پہ آلمنڈ فروٹ اگتے ہیں اور جہاں پر پیچ وغیرہ یہ سارے فروٹس یہاں پہ اور ان کو خراب کرنے پہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ان کی حالت ہو سکتی ہے اور کیا اس علاقے آخر میں حالت ہو سکتی ہے تو ان سے کہا جاتا ہے گزارش ہے کہ اگر اس کو سیکنڈری لک دیں اس کو پھر سے نظر ثانی کریں اور اپنا ڈیسیژن وہ چینج کریں کیونکہ یہ چینج کرنا ضروری ہے۔